آپ سے یعنی مسلمانوں سے سوال کروں کہ اس آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہمارے پاس کیا ہے، تو ایک مسلمان کا جواب یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس اس آسمان کے نیچے زمین کے اوپر سب سے بڑی نعمت ایمان کی نعمت ہے، ایمان کی نعمت ہے، اور اس ایمان کی نعمت پر ہم نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا یا ہم نے اللہ تعالیٰ کی ناشکری کی؟ اللہ تعالیٰ تو اس ایمان کی نعمت پر کہتے ہیں کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کے دین پر عمل کرو گے تو آسمان سے بھی تمہارے لیے رزق برسے گا اور زمین بھی تمہارے لیے رزق کھول دے گی۔ لیکن آج اس پاکستان میں جس کو اللہ تعالیٰ سے ہم نے، ہمارے بزرگوں نے اللہ کے نام پر حاصل کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم اس وعدے کو بھی بھول گئے جو ہم نے اللہ سے وعدہ کیا، اور اس نعمت کو بھی بھول گئے جو اللہ تعالیٰ نے یہ ملک معجزے کے طور پہ ہمیں دیا کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اور شکر یہ ہے کہ جو پھر اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، جس طرح اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہے، اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے۔ وقال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي